50 साल किसी भी दायरे की हिस्ट्री में कोई मामूली अरसा नहीं है। हमने वो इदारे देखे जो बनते बनते बंद हुए, जो बने चंद साल रहे और फिर गायब हुए। हमने उन इदारों को भी बनते हुए देखा जो सिर्फ शायद लोगों को लूटने के लिए बने थे, बने, पैसे इकट्ठे किए और फिर गायब हुए। ये एक ऐसा इदारा है जिसने 50 साल मुकम्मल किए, मुश्किल हालात में मुकम्मल किए। यही इदारा अगर किसी बड़े शहर में बनता तो शायद बनाना और आसान होता, लेकिन मौलाना गुलाम कादिर साहब ने उस वक्त इस इदारे को पूंछ में जो बनाने का फैसला किया, अपने आप के लिए तो उन्होंने एक मुसीबत खड़ी की, मुश्किल दौर में और मुश्किल हालात में ये बनाया, लेकिन इतने लोगों की जिंदगियां बदली। अगर हम गिनना शुरू करें कि इन 50 सालों में कितने लोगों की जिंदगियां बदली, कितने फैमिलीज की जिंदगियां बदली, किस तरह कितने पीर पंचाल का नक्शा बदल दिया, तो शायद अगर हम उन हालात को यहाँ दोहराने के लिए अल्फाज ढूंढेंगे तो हमें अल्फाज मिलेंगे नहीं। एक छोटा सा नुमाने के तौर पे एक पोस्टर वहाँ लगा हुआ है जिसमें यहाँ से जो कुछ बच्चे पढ़ के IAS, KS, KPS में गए हैं उनकी तस्वीरें लगी, और ये मामूली सा एक छोटा सा एक हिस्सा है। कितने सारे और बच्चे जो है यहाँ से गए, और दुनिया का शायद कोई ऐसा कोना नहीं होगा जहाँ आपको जामिया ज़ियुल उलूम का जो है कोई एलुमनाई जो है वो नहीं मिलेगा। यहाँ बैठ के जब मैं इससे पहले जो नेशनल एंथम और उसके साथ जो पेट्रियोटिक सॉन्ग्स हमारे सामने रखे गए, मेरे जहन में सिर्फ एक बात आई कि काश वो लोग जो सोशल मीडिया के जरिए, प्रेस के जरिए मजहबी तालीमी इदारों के खिलाफ जहर फैलाने का काम करते हैं, काश उन्हें यहाँ बैठ के इस प्रोग्राम को देखने का मौका मिलता, क्योंकि ये थकते नहीं हैं ये प्रोपेगेंडा फैलाने में कि जनाब इन इदारों में नफरत के अलावा कुछ नहीं सिखाया जाता, इन इदारों में फिरका परस्ती के अलावा कुछ नहीं सिखाया जाता, इन इदारों में मजहब के अलावा और किसी चीज की तरफ तवज्जो नहीं दी जाती। और हम जब कहते हैं ना आप जरा आके देखिए, इन बच्चों से मिलिए, इनसे बात करिए और फिर समझिए कि ना इन इदारों में किस तरह की तालीम दी जाती है। बिल्कुल मजहब को बुलाया नहीं जाता, मजहब सिखाया जाता है, लेकिन मजहब के साथ साथ कौन सी चीज ऐसी नहीं है जिसके बारे में बच्चों को नहीं सिखाया जा रहा है। साइंस का जो एग्जीबिशन है, जो चीजें वहां बच्चे हमें सिखा रहे थे, चाहे वो मैथमेटिक्स के जरिए अलग अलग थ्योरम्स, और वो जो चीजें जो मैं स्कूल में खुद नहीं सीख पाया, और मैं अपने साथियों से कह रहा था, क्योंकि मुझे वहां पे बच्चों ने कहा था कि आप कुछ पूछना पसंद करेंगे। मैंने कहा मुझे स्कूल में ये सीखने को नहीं मिला, आज आपसे क्या पूछूंगा, लेकिन बच्चों ने सीखा और बेहतरीन तरीके से हमें समझाने की कोशिश की। शायद अगर मेरे टीचरों ने मुझे उस वक्त स्कूल में इस तरह समझाया होता, मैं भी थोड़ा सा इसमें से सीख जाता, लेकिन जो उस वक्त मेरे उस्ताद नहीं कर सके, वो आज काफी हद तक जामिया ज़ियुल उलूम के बच्चों ने मुझे यहाँ मैथमेटिक्स की थियरियां सिखाई। फिर हमें सोशल मीडिया के जरिए बताया जाता है कि इन इदारों में मुल्क के खिलाफ जो है प्रोपेगेंडा किया जाता है, मुल्क के खिलाफ बच्चों को जो है भड़काया जाता है। यहाँ जिस अंदाज में पेट्रियोटिक गाने हुए, जिस अंदाज में नेशनल एंथम गाया गया, जिस अंदाज में इस मुल्क के झंडे को लहराया गया, और फिर कॉन्स्टिट्यूशन डे, ये कोई सरकारी फंक्शन नहीं है, चाहते तो ना करते, कोई मजबूरी नहीं थी कि कॉन्स्टिट्यूशन का, आईन का प्रियम्बल जो है ना सिर्फ हमें पढ़ाया जाए बल्कि हमसे दोहराया जाए। मैं तो कहता हूं काश वो लोग जो ऐसी जगहों के खिलाफ नफरत फैलाते हैं, मुझसे टिकट के पैसे लेके यहां पहुंच आके एक दिन गुजारे, शायद वो समझ जाएंगे
کہ جو باقی ملک میں ہمارے خلاف پروپیگنڈا اور زہر آپ پھیلاتے ہو، ایک تو آپ جھوٹ پھیلا رہے ہیں اور دوسرا آپ ملک کے ساتھ کوئی وفاداری نہیں کر رہے ہیں۔ آج جو کانسٹیٹیوشن ڈے منایا جا رہا ہے، کانسٹیٹیوشن ڈے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم 1 گھنٹے کے لیے آئین کو یاد کریں۔ کانسٹیٹیوشن ڈے کا مطلب ہے کہ سال کے ایک ایک دن ہم نہ صرف اس آئین کو یاد کریں بلکہ اس آئین کو زندہ رکھیں۔ اور اس پریمبل میں کہا کیا گیا کہ ہر مذہب کو برابری کا درجہ ہوگا، اس ملک میں ہر رہنے والے کو جمہوریت کا فائدہ ملے گا، قانون کی ان کو رکھوالی ہوگی۔ لیکن آج ہم ایک ایسے دور سے گزر رہے ہیں جہاں بدقسمتی سے کہنا پڑتا ہے آج تعلیم کو بھی مذہب کا رنگ دیا جاتا ہے۔ آج میڈیکل کالج میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ یہاں مسلم نہیں پڑھنا چاہیے، یہاں غیر ہندو نہیں پڑھنے چاہیے۔ اب ہم بچوں کے میرٹ کو ایک طرف رکھ کے مذہب کے بنیاد پر اب یہ فیصلے کرنا شروع کریں گے تو مجھے بتائیے نا کہاں جائے گا ملک کا آئین؟ تو جو لوگ ہمیں ملک کے آئین کی سبق سکھاتے ہیں، جو لوگ ہمیں کانسٹیٹیوشن ڈے پڑھاتے ہیں، انہیں میں دوبارہ اس جامعہ ضیاء العلوم کے پروگرام کے سلسلے میں جو بچوں نے یہاں پیش کیا انہیں کہتا ہوں نا کہ اگر واقعی آپ اس ملک کے آئین کو سمجھتے ہو اور اس ملک کے آئین کو جانتے ہو تو اس ادارے کے بچوں کو دیکھیے، یہاں کے استادوں کو دیکھیے، یہاں کے چیئرمین کو دیکھیے، یہاں کے سرپرست مولانا غلام قادر صاحب کو دیکھیے۔ بھائی چارے کو بلند رکھنے میں کون سی کمی رکھی؟ جب کبھی یہاں حالات تھوڑے نازک ہوئے، اگر ہماری اور کسی بھی حکومت کی اگر کسی پہ نظر پڑی تو سب سے پہلے مولانا غلام قادر صاحب پہ اور اس ادارے پہ نظر پڑی۔ ہمیشہ انہوں نے حکومت کی مدد کی یہاں حالات کو بہتر بنائے رکھنے میں، بھائی چارے کو قائم کرنے میں۔ جب یہاں پہ کوئی نیچرل ڈیزاسٹر آیا اس میں بھی اس جامعہ نے اپنا رول ادا کیا اور لوگوں کی مدد کرنے کی کوشش کی، تعلیم میں کوئی کمی نہیں رکھی۔ اسی بات کا نتیجہ ہے کہ یو پی ایس سی امتحان، کے اے ایس، کے پی ایس، اس میں بچے جو ہیں پاس ہو جاتے ہیں، نہ صرف پاس ہوتے ہیں بلکہ کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ اور اس لیے میں نے ضروری سمجھا کہ تمام باقی اپنی ذمہ داریوں کو ایک طرف رکھ کے کسی نہ کسی طرح آج میں یہاں پہنچ کے یہاں اسٹیج پہ کھڑے ہو کے مولانا غلام قادر صاحب کو، مولانا سید صاحب کو، یہاں پہ جو فیکلٹی ہے اس جامعہ کی اور جو یہاں پہ اسٹوڈنٹس ہیں، آپ سب کو اپنے طرف سے مبارک کروں، کیونکہ ایک رشتہ میرا خود کا اس ادارے کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ ایک تو ہے وہ رشتہ جو وراثت میں ہمیں دی جاتی ہے، میرے دادا مرحوم کا ایک رشتہ مولانا غلام قادر صاحب کے ساتھ تھا، وہ رشتہ مجھے وراثت میں ملا۔ میرے والد صاحب کا ان کے ساتھ اور اس ادارے کے ساتھ ایک رشتہ وہ بھی مجھے وراثت کے طور پہ ملا۔ لیکن کچھ جو وراثت میں ملتی ہے اس چیز کو آپ خود کچھ بنانے کی کوشش کرتے ہو۔ اس 50 سال جو گولڈن اینیورسری منائی جا رہی ہے، اس 50 سال میں سے تو 25 سال کا میرا بھی ایک اچھا، میں خود ذاتی رشتہ اس جامعہ کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ میں شاید پہلی مرتبہ یہاں آیا تو سال 2000 میں، ہاں سال 2001 میں، اور تب سے لے کے جب کبھی پونچھ آنے کا موقع ملا تو کم از کم اور کچھ نہیں تو مولانا غلام قادر صاحب کے ساتھ اٹھ بیٹھ کے سلام دعا، چائے کا ایک کپ نصیب ہو جاتا تھا، یہاں مل کے نکل جاتے تھے۔ تو اب امید کرتا ہوں، میں یہ تو نہیں کہہ سکتا ہوں کہ جب اگلے 50 سال پورے ہوں گے تو میں یہاں پہ ہوں گا، کیونکہ اس وقت میری عمر 105 سال ہوگی اور شاید اتنا میں رہ نہیں پاؤں گا، لیکن کم از کم چلیے 50 سال نہ صحیح، جب 75 ایئرز ہمارے پورے ہوں گے تو امید کرتا ہوں کہ اس ادارے نے اور ترقی حاصل کی ہوگی۔ اس وقت نہ صرف کے اے ایس، کے پی ایس بلکہ آئی اے ایس، آئی ایف ایس، آئی پی ایس اور ان جگہوں پہ جموں کشمیر کی ترقی میں نہ صرف بلکہ ملک کی کامیابی میں اس جامعہ کا جو ہے ایک جو اپنا رول رہا ہے وہ رول بڑھتا رہے گا۔ میں اپنے طرف سے، اپنے ساتھیوں کے طرف سے مولانا سید صاحب کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ہمارے طرف سے جتنا بھی ہو سکے گا جامعہ ضیاء العلوم کی مدد کرنے کے لیے یہ اور ترقی کرے اور پھیلے اور پھولے اور یہاں بچے جو ہیں تعلیم حاصل کریں اور نہ صرف پونچھ کا بلکہ جموں کشمیر کا مستقبل روشن کرے، اس امید کے ساتھ کہ یہ 50 سال جو گزرے ہیں، آنے والے 50 سال جو ہیں اور زیادہ آپ کے لیے جو ہے کامیاب ہوں۔
میں ایک بار پھر آپ نے یہاں پہ بلایا اور آپ کے ساتھ اس بہت ہی خوشی کے موقع پہ آپ سب کے ساتھ شامل ہونے کا مجھے موقع ملا، اس کے لیے میں آپ سب کا تہہ دل شکریہ کرتے ہوئے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔